नाज़रीन, हालात बिल्कुल खराब हो चुके हैं, जहां पर इसराइल जो है वो बदनीयती से काम लेते हुए इस वक्त सीज फायर जो वो मुकम्मल तौर पर तोड़ दिया गया है और बहुत ही लार्ज स्केल के ऊपर इस वक्त हमले हो रहे हैं। सिचुएशन जो है वो बिल्कुल हाथ से ऑलमोस्ट निकल चुकी है कि वहां पर फलस्तीनी जो है वो शहीद हो रहे हैं। और सूरत हाल इस वक्त गजा में यह है कि जो पिछले 10 दिनों में दिन में एक या दो स्ट्राइक्स हो रही थी, या कहीं अगर इजरायली जो टैंक्स हैं उन्होंने अटैक किया या इजरायली आर्मी ने अटैक किया, उसके नतीजे में शहादत हुई। तो अब जो है वो लार्ज स्केल एयर स्ट्राइक जो है वो पूरे गजा में इस वक्त जो है वो देखी जा रही है और इजरायली आर्मी ये कह रही है कि वो मजीद हमले गजा के ऊपर जो वो करने जा रही है। अब इसका क्या जवाब है, क्यों गजा के ऊपर वो, यानी 2 साल की जेनोसाइड से इनका मन नहीं भरा है। यानी कौन सा ऐसा गुनाह है जो फलस्तीनियों ने किया है? सिर्फ उनका गुनाह यह है कि वो फलस्तीनी है, वो इस लैंड के ऊपर रहने वाले हैं, सिर्फ ये उनका गुनाह है जो खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। तो अब इजरायली आर्मी ने अनाउंस किया है कि हमास जो है वो सीज फायर की वायलेशन कर रही है, तो हम फोर्सफुली जो है वो अटैक गजा के ऊपर करने जा रहे हैं। तो ये जो इजराइल की बदनीयती है और जो इजराइल का जुल्म है, वो इस रीजन के लोगों को अमन, सुकून और शांति से रहने नहीं दे रहा। और इजराइल के ये जो मजालिम हैं, इसका बहुत बुरा नतीजा सबके लिए निकलेगा और ज़ाहिर रीजन के लिए कोई अच्छा इसका रिजल्ट जब नहीं निकलेगा। एक ऐसी एंटिटी जो अनचेक्ड है, जिसको बिल्कुल अकाउंटेबल जब वो नहीं ठहराया जा रहा, और वो मासूम और निहत्थे लोगों को जो है वो बस तरह तरह के जवाब बनाकर जो अटैक कर रहे हैं। अभी आप देखिए कि अगर फुल स्केल बॉम्बिंग रुक गई थी 10 दिन से, तो ये बात इजराइल को जब वो हजम नहीं हो रही और वो तरह तरह के जवाब पहले दिन से ही उसने इसको वायलेट करना जब शुरू कर दिया, तरह तरह के जवाब उसने बनाने जब शुरू कर दिए। सिर्फ उसको ये बात हजम नहीं हो रही कि फुल स्केल बॉम्बिंग गजा के ऊपर जब वो क्यों रुकी हुई है। तो अभी उन्होंने जो है बॉम्बिंग एक बड़े लेवल के ऊपर शुरू कर दी। और ये जो क्रिमिनल गैंग इस वक्त तल अवीव में बैठा हुआ है, जिसको दुनिया और रीजन अकाउंटेबल नहीं ठहरा रहा, नेतन्याहू, गैलेंट, बेन गवर, समुद्रेच, इनको दुनिया ने अकाउंटेबल नहीं ठहराया। और यही वो वजह है जो इन वॉर क्रिमिनल्स को और ज्यादा इंकरेज कर रही है कि पूरी दुनिया उनके सामने घुटनों पर है, पूरा रीजन जब उनके सामने बेबस है और उनका कुछ नहीं बिगाड़ा जा सकता। तो ये जो एक क्रिमिनल माइंडसेट के साथ ये जो लोग बैठे हैं, जिन्होंने जेनोसाइड तक कर दी है, तो ये रुकने वाले नहीं हैं। जब तक इनका मुंह ना तोड़ा जाए, जब तक इनको मुंह तोड़ जवाब ना दिया जाए, जब तक ताकत के साथ जब इनको रिस्पॉन्ड ना किया जाए। फलस्तीनियों को इस वक्त बेरहमी के साथ जब वो मारा जा रहा है और एक तरफ वो अभी अपनी बॉडीज निकाल रहे हैं, तो मजीद बॉडीज मलबे तले दब रही हैं। अभी जो कल अटैक हुआ है जिसमें 11 फलस्तीनी शहीद हुए हैं, वो भी मलबे तले दबे हुए हैं। अभी तक उनकी बॉडीज जो वो नहीं निकाली जा सकी हैं, वो अभी तक मलबे तले दबे हुए हैं। यानी हजारों पहले हैं, उनको निकालने का थोड़ा बहुत काम शुरू हुआ है, तो इजराइल ने फिर बॉम्बिंग करके। तो ये तो बहुत ही भयानक दुनिया एक वजूद में आ रही है, जो नक्शा इजराइल और अमेरिका खींच रहे हैं इस दुनिया का, जिसमें प्रेसिडेंट इजराइल सेट कर रहा है। इस दुनिया में ये निजाम जो किस तरह से चलेगा। तो फिर नेतन्याहू ने इस वक्त जब वो अर्जेंट मीटिंग बुला ली है, यानी वो देखना पूरा एक पैनिक और माहौल बना रहे हैं कि पता नहीं क्या हो गया, कुछ भी नहीं हुआ है। नेतन्याहू ने अर्जेंट जब मीटिंग बुला ली, भाई किस लिए बुलाई है? कोई चारों तरफ से इजराइल पर हमला हो गया? नहीं जी, रिस्पॉन्ड करेंगे, हमास को हम रिस्पॉन्ड करने जा रहे हैं। अंदर जो इन्होंने फिर मिलिशिया छोड़ी हुई है, वो आगे जाकर सिविलियंस के ऊपर अटैक कर रही है और ज़ाहिर है फिर हमास उनके ऊपर अटैक कर रही है। यानी इजरायली आर्मी पर नहीं, वो मिलिशिया जो गैंग्स इन्होंने अंदर छोड़े हुए हैं उनके ऊपर हमास अटैक कर रही है। अच्छा, उसको अमेरिका और इजराइल इस तरह से पोर्ट्रे कर रहे हैं कि हमास जब सिविलियंस के ऊपर अटैक कर रही है तो इसलिए हमास वायलेशन कर रही है। तो वो मल्टी लेयर एक नैरेटिव है जो इस वक्त बन रहा है। तो जो येलो लाइन है उसको इन्होंने एग्जीक्यूशन लाइन बना दिया। जो भी फलस्तीनी उसको क्रॉस कर रहा है, अच्छा चाहे वो कर रहा है या नहीं कर रहा, क्योंकि ऑन ग्राउंड तो वैसे भी वो लाइन एग्जिस्ट नहीं करती है, लेकिन अगर फलस्तीनी उस इलाके में गए भी हैं तो कैसे पता चलेगा कि वो वहां पर गए हैं या नहीं गए? यानी इजराइल किसी को भी मारकर, जैसे पहले कह देता है कि वो टेररिस्ट था, हजारों, अब ट्रंप ने कहा कि 58,000 जो गजा में लोग मारे गए हैं वो हमास के फाइटर्स हैं, यानी टोटल नंबर 68,000 है ऑफिशियल। और ट्रंप ने कहा कि 58,000 उनमें से जो हमास के फाइटर्स हैं। तो पहले वो दहशतगर्द कहते थे, अब जो है वो यानी वो कहते हैं ये येलो लाइन को जब वो क्रॉस कर रहे थे। तो इसका ये तो बड़ी भयानक चीज है ना, यानी वो येलो लाइन को एग्जीक्यूशन लाइन बना रहे हैं कि कोई इधर ना आए। इस तरह तो वो आधा जो गजा है उसके ऊपर वो कब्जा अपना इंश्योर कर रहे हैं। भाई जब फलस्तीनियों की जमीन है ना, वो क्यों उस तरफ नहीं जा सकते हैं? तो जैसे सदरन सीरिया है, जैसे वहां पर ये कब्जा कर रहे हैं, तो ये आधा गजा वहां पर उनकी फौज डिप्लायर वो कर रहे हैं, कोई फलस्तीनी जब उधर ना आए, तो इस तरह तो आधे गजा के ऊपर कब्जा अपना इंश्योर जब वो कर रहे हैं। तो ये चीजें चलने वाली नहीं है। इस वक्त जब वो कंप्लीटली सीज फायर टूट चुका है, अभी अगले घंटों में क्या होगा कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन इस वक्त की जो सूरत हाल है, जिस तरह से इजराइल अटैक्स कर रहा है, कंप्लीटली सीज फायर जो टूट चुका है। ये तमाम सूरत हाल आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरी तरफ जो अमेरिकी फौज है वो कोलंबिया के वाटर्स के अंदर अब दाखिल हुई है। वेनेजुएला के वाटर्स के अंदर वो अटैक्स कर रहे हैं और अब कोलंबिया के वाटर्स के अंदर, आपको पता है कोलंबिया के जो सदर हैं वो इस वक्त खुलकर फलस्तीन की सपोर्ट कर रहे हैं और जिस तरह से अमेरिका के खिलाफ वो स्टांस ले रहे हैं, तो अब कोलंबिया के वाटर्स के अंदर भी फौज दाखिल हुई है अमेरिका की, यानी उनकी नेवी जब दाखिल हुई है।
تو یہ تمام صورتحال ہے. ایک بہت بڑی خبر حزب اللہ کے حوالے سے آ رہی ہے، میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. حزب اللہ سے یہ اسٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے کہ انہوں نے اپنی تمام کیپیبلٹیز جو ہے وہ ری بلڈ کر لی ہیں، اور اب وہ کسی بھی سینیریو کے لیے اور کسی بھی چیلنج کے لیے وہ تیار ہیں. اب یہ اسکائی نیوز جو ہے وہ اس کو رپورٹ کر رہا ہے، حزب اللہ ہیز ری بلٹ all its capabilities and is ready to face all challenges and possibilities. یعنی اگر اسرائیل کے ساتھ جنگ ہے، اگر لیبنیز گورنمنٹ کے ساتھ کوئی معاملہ کرنا ہے، جو بھی کرنا ہے، اب حزب اللہ نے اپنی تمام کیپیبلٹیز، اسلحہ ریپروڈیوس کر لیا ہے اور اپنی کیپیبلٹیز جو ریپروڈیوس کر لی ہیں، ری بلڈ کر لی ہیں، اب وہ پوری طرح سے تیار ہے. یہ آج حزب اللہ کی بڑی انپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے. جس طرح سے ریجن کے حالات خراب ہو رہے ہیں، یہ جو اسرائیل اٹیک کر رہا ہے نا لیبنان میں، تو وہ ہر حملے کے ساتھ بتاتا ہے کہ حزب اللہ کے اوپر اٹیک ہے، حزب اللہ کے اوپر اٹیک. حزب اللہ موجود ہے، بڑی طاقت کے ساتھ موجود ہے، اور اس سارے عرصے کے اندر وہ اپنی طاقت کو ری بلڈ کر رہی تھی، پروڈکشن کر رہی تھی ویپنز کی. تو آپ کو نظر آئے گی جب وقت آئے گا، حزب اللہ جب وہ آپ کو نظر آئے گی. چونکہ دیکھیے حزب اللہ کو ایک بڑی سیاسی حکمت عملی بھی چاہیے، کیونکہ آپ کو بتایا کہ گورنمنٹ ایک اندر آ چکی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ یہاں پر اگر منظم طریقے سے کوئی اسرائیل سے لڑ سکتا ہے تو وہ ایجپشن آرمی نہیں ہے، وہ جارڈن کی آرمی نہیں ہے، وہ کوئی اور آرمی نہیں ہے، وہ صرف حزب اللہ ہے. تو وہ ویسے بھی گوریلا وارفیئر لڑتے ہیں، تو ایسا نہیں ہے کہ وہ بالکل اسرائیل کے سامنے جا کر کھڑے ہو جائیں. اور تو ظاہر ہے ایک طریقہ کار کے ساتھ انہوں نے چلنا ہے. ایک بہت بڑی بیٹل انہوں نے اسرائیل کے ساتھ لڑی ہے. اسرائیل جو کہ ریجن کی سب سے بڑی پاور ہے، دنیا کی بڑی پاورز میں سے ایک ہے اور پیچھے سپر پاور ہے، تو اس کے ساتھ لڑنا کوئی آسان کام نہیں تھا. حزب اللہ نے وہ جنگ لڑی ہے اور جیتی ہے، تو وہ آپ کو نظر آئیں گے. دوسرا حزب اللہ نے جو ہے وہ انصار اللہ کو بھی میسج بھیجا ہے اور تعزیت بھی کی ہے، جو بھی ان کا جو آرمی چیف شہید ہوئے ہیں. ہیرٹس کی ایک ہیڈ لائن ذرا دیکھیے، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جو اسرائیل کو سیز فائر ہضم نہیں ہو رہا، اس کی وجہ کیا ہے. اس کی وجہ اس کی کوئی فتح نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے جو ہیرٹس لکھ رہا ہے: We did not win, but we will never admit that we lost. ہم جیت نہیں سکے لیکن ہم کبھی یہ تسلیم نہیں کریں گے کہ ہم ہارے ہیں. جیت نہیں سکا اسرائیل، تو مسلسل بومبنگ کر کے. اب دیکھیں نا، یہ جو تازہ ترین ناظرین حملے ہوئے ہیں، اس سے ایک اور بات اسٹیبلش ہوئی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، جب یہ سیز فائر ہو رہا تھا تو بہت سارے لوگ جو بہت کریٹیکل ہیں، لیکن وہ بھی یہ ایزیوم کر رہے تھے کہ شاید یہ سیز فائر جب وہ 1-2 مہینے تو کم سے کم چلے گا. سب جانتے ہیں کہ اس میں امن نہیں تھا، لیکن یہ تھا کہ بھئی جس طرح سے ورلڈ لیڈرز جمع ہوئے ہیں، جس طرح کا اس وقت سینیریو ہے، تو 1 سے 2 مہینہ تو یہ چلے گا. پہلے بھی 1-2 مہینے چلتے رہے ہیں، اس بار تو یہ لازمی چلے گا. اس میں ایڈ اندر داخل ہوگی، بومبنگ رکے گی، دنیا اندر جائے گی، میڈیا اندر جائے گا. یہ جو اب اسرائیل نے جو کام کیا ہے، 10 دن مسلسل وائلیشن اور آج اتنی بڑی وائلیشن اس وقت جاری ہے، اس نے ناظرین یہ ثابت کر دیا ہے کہ اسرائیل جو ہے نا وہ کتنا زیادہ اس وقت اپنی تباہی کے دہانے پر ہے. وہ اپنی قبر کتنا کھود رہا ہے اور اس میں گرنے کے قریب ہے کہ وہ ایک دن بھی نہیں نکال سکتا. یعنی وہ اتنے اس وقت خوف میں ہے کہ وہ اس کو ایک دن بھی قبول نہیں ہے کہ فلسطینیوں پر بامبنگ نہ ہو اور ایڈ داخل ہو جائے. ایسا وہ ایک دن بھی نہیں ہونے دینا چاہتا. اتنا زیادہ وہ اپنے آپ کو انسیکیور فیل کر رہا ہے. اور نتنیاہو جس کا مکمل سروائیول جب جنگوں کے اوپر چلا گیا ہے، اگر پرماننٹ سیز فائر اناؤنس ہو جاتا ہے، نتنیاہو سروائیو نہیں کر سکتا. اور خود اسرائیل جو ہے نا اب اس بات سے توجہ ہٹانے کے لیے جو انٹرنل ایک ڈیبیٹ ہے کہ بھئی کیا اچیو کیا، دنیا سوال پوچھے اور میڈیا اندر جائے اور بتائے دکھائے کہ کیا جینوسائیڈ انہوں نے کی ہے، تو ایک دن بھی اب یہ سروائیو نہیں کر سکتے. اور اب دیکھیں جس میں کھلے طریقے سے ایڈ جانے دی ہو اور بامبنگ روک دی ہو، تو یہ اس چیز نے جب ثابت کیا برے طریقے سے اسرائیل یہ ہارا ہے، ٹھیک ہے نا. اور نہ اس کو کوئی جیت ملنے والی ہے. یہ بات میں 30,000 فائٹرز حماس کے موجود ہیں، اور اب جب یہ سارا کچھ کرنے جا رہے ہیں تو بہت پریشر ہوگا ٹرکی پر اور باقی ملکوں کے پر جو درمیان میں گارنٹر بنے. تو بینی گانٹس کی اسٹیٹمنٹ آپ دیکھیے، کہتا ہے کہ اس جنگ نے ثابت کیا کہ اسرائیل واز ناٹ پریپیئرڈ. اسرائیل تیار نہیں تھا اور اسرائیل اس لیے اپنے آبجیکٹیوز اچیو نہیں کر سکا. اینڈ دیر واز اے کولیپس ان پبلک سروس اینڈ منسٹریز. پورا کولیپس ہوا ہے. تو ابھی جو یہاں پر غزہ میں انہوں نے بومبنگ کی ہے، تو اس کے بعد تل اویو کی جو سٹاک ایکسچینج ہے وہ نیچے چلی گئی ہے فالوئنگ دا ایئر اسٹرائک آن دا سٹی آف رفح. تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے. اب ناظرین رفح کے اندر اس وقت کلیشز ہو رہے ہیں. ایک تو آن گراؤنڈ کلیشز ہو رہے ہیں، اور اوپر سے نارتھ میں، ساؤتھ میں، سینٹر میں یہاں پر جب وہ ایئر اسٹرائکس ہو رہی ہیں، اور فلسطینی شہید ہوئے ہیں جن کو یہ بھی کہا گیا کہ وہ یلو لائن کو انہوں نے کراس کیا ہے. بڑی پینفل اس وقت جب وہ صورتحال ہے. اور ساتھ انہوں نے جب وہ ملیشیا جو اندر چھوڑی ہوئی ہے، وہ ایک تو جا کر سیویلینز پر اٹیک کرتی ہے، دوسرا جاسوسی کرتی ہے. تو حماس ان کے پر اٹیک کر رہی ہے، ان کا صفایا کر رہی ہے. ایون جو پریزنر یہاں پر بسز گئی ہیں، اس میں بھی انہوں نے وہ بندے بھیجے ہیں اسلحہ کے ساتھ، جن کو فلسطینی پہچان ہی نہیں رہے تھے کہ یہ کون لوگ ہیں، تو وہ گینگز اور ملیشیا اندر بھیجی ہے. تو حماس ان کے پر اٹیک کر رہی ہے. اب چونکہ ان کو پتہ چل رہا ہے کہ بھئی حماس ان کا صفایا کر رہی ہے، تو ان کی پروٹیکشن کے نام کے اوپر اب یہ اس کو بھی ایک جواز بنا رہے ہیں کہ حماس جب وہ سیز فائر کی وائلیشن، بھائی سیز فائر کی وائلیشن کیسے کر رہی ہے؟ وہ تو ان گینگز
سے لڑ رہی ہے نا, اور وہ فلسطینی مطلب کچھ ایسے قبیلے ہیں جن کو فلسطینیوں نے نکالا ہوا ہے, ٹھیک ہے نا, تو ہر قوم میں ظاہر کے ہوتے ہیں, ان کو فلسطینیوں نے کہا ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن وہ رہنے والے فلسطینی کے تھے, تو فلسطینیوں نے ان کو اپنے سے ڈیٹیچ کیا ہوا ہے. ابو شباب جو ملٹری گروپ ہے, ملیشیا گروپ ہے, تو اب جناب اس کا بھی ایک مسئلہ ہے. سو کئی طرح کے جواز ہیں جو اسرائیل اس وقت استعمال کر رہا ہے, جیسے وہ کہتا ہے نا کہ دروزوں کو وہ پروٹیکشن کے نام کے اوپر جو وہاں پر اٹیکس کرتا ہے, مداخلت کرتا ہے, تو یہاں پر اس ملیشیا کی پروٹیکشن بھی اب اس نے اپنی ذمہ داری لی ہے. اب میں کچھ ہیڈ لائنز آپ کے سامنے رکھتا ہوں اس وقت غزہ میں کیا ہو رہا ہے. رینیوڈ کلیشز اینڈ ایکسپلوژنز ان رافا صدرن غزہ, دوبارہ مطلب کلیشز ہوئے, پھر کلیشز ہو رہے ہیں, دھماکے ہو رہے ہیں. فرسٹ کلیشز آر اسٹل آن گوئنگ ان رافا, اس وقت لڑائی جاری ہے. اور جو رفح میں پہلا اٹیک ہوا ہے جس میں 2 فوجیوں کے حوالے سے خبر آ رہی تھی, اسرائیل کے 2 فوجیوں کے حوالے سے 4 فوجی جو اس کے اندر مارے گئے, اور یہ انجینئرنگ ملٹری وہیکل تھی. اچھا, اب حماس کا رد عمل سامنے آیا ہے اس واقعے کے اوپر, جس کو یہ سب سے بڑا جواز بنا رہے ہیں کہ ہمارے فوجی مار دیے ہیں. حماس نے کیٹیگوریکلی ڈینائی کر دیا کہ ہمارے اس سے کوئی تعلق نہیں, اور ہم یہ انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں کہ حماس کیوں اٹیک کرے گی. یعنی آپ دیکھیں نا, وہ 2 سال لڑے ہیں, اب انہوں نے سیز فائر کیا ہے, اور ہمیں پتا ہے کہ حزب اللہ, یمن, ایران یا حماس جب بھی سیز فائر کرتے ہیں وہ کس طرح سے اس کی پاسداری کرتے ہیں. اور حماس اب کیوں اٹیک کرے گی؟ 2 فوجی مار کر اس نے کیا حاصل کر لینا ہے؟ وہ کیوں اٹیک کرے گی؟ اس وقت اس کی پریورٹیز کچھ اور ہیں. اگر اس نے اٹیک ہی کرنا ہوتا تو پھر وہ کیوں سیز فائر کرتے؟ اس وقت ان کی پریورٹی یہ ہے کہ وہ ایڈ اندر آئے, بمباری رکے, ریکنسٹرکشن ہو, ملبہ ہٹے. تو بالکل آسانی سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی انہوں نے اٹیک نہیں کیا. انہوں نے کیٹیگوریکلی یہ اعلان کر دیا کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں اس حملے سے, ہم نے بالکل وہ حملہ نہیں کیا. تو اب یا تو انہوں نے یہ فالس فلیگ کیا ہے, یا جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو ان ڈیٹونیٹڈ مٹیریل بامز وہاں پر پڑے ہوئے ہیں وہ ڈیٹونیٹ ہوئے ہیں, یا انہوں نے فالس فلیگ کیا. حماس نے اپنے آپ کو ڈیٹیچ کر لیا ہے, ہمارے سے کوئی تعلق نہیں, ہم نے کوئی اٹیک نہیں کیا. لیکن اب یہ معاملات بہت خراب ہو گئے. سو 4 فوجی وہاں پر. اور ابھی اب دیکھیے ایسٹرن جبالیہ کے اندر فلسطینی جو وہ شہید ہوئے ہیں, زخمی ہوئے, اور یہ دیکھیے کتنی یہ دل دہلا دینے والی یہ سٹیٹمنٹ ہے. اسرائیلی میڈیا اس کو کیسے رپورٹ کرتا ہے, کہتا ہے 2 فلسطینی جنہوں نے جو یلو لائن ہے اس کو کراس کیا تھا were eliminated in an air strike. eliminated. آپ سوچئے وہ فلسطینی بھوک افلاس کے مارے ہوئے, درد کے مارے ہوئے, فیملی کھو گئی. اچھا, یہ جو فلسطینی ادھر آ رہے ہیں نا نارتھ میں, ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں, اصل میں یہ ملبے تلے سے اپنے پیاروں کی لاشیں تلاش کر رہے ہیں. تو وہ فلسطینی بھوک کے مارے, افلاس کے مارے, درد کے مارے, وہ پتہ نہیں ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں, ہر طرف ملبہ پڑا ہوا ہے. مطلب وہ انہوں نے ایک قدم ادھر رکھ دیا تو ان کے اوپر ایئر اسٹرائک کر دیا اور ان کو ایلیمینیٹ کر دیا. مجھے یہ سمجھائیے, اور یہ آپ کے سامنے آج ثبوت ہے, 2 سال گزر گئے ہیں اور کوئی آگے نام و نشان نہیں ہے امن کا. ایک ایسی ایول اینٹی, اس کا مائنڈ سیٹ آپ چیک کریں کہ وہ فلسطینی انہوں نے ایک قدم ادھر رکھ دیا تو ان کو ایلیمینیٹ کر دیا. اتنے یہ برہم لوگ اور اتنے یہ وار کرمنل یہ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے ہوتے ہوئے یہاں پر کیا امن ہو سکتا ہے؟ ریجن بالکل یہاں پر تماشا دیکھا ہے اس نے 2 سال, ابھی بھی تماشا دیکھ رہا ہے. اور وہی بات پھر بار بار سامنے آتی ہے کہ ان کرمنلز کو جب تک اکاؤنٹیبل نہیں ٹھہرایا جائے گا یہ انکریج ہوں گے. یعنی ایک یہ اپروچ ہوتی ہے نا کہ ٹھیک ہے جنگ ہو گئی, چلو اب مٹی ڈالو, اب آگے بڑھو. نہیں, یہ جنگ نہیں ہوئی ہے, اور یہ جو کرمنلز بیٹھے ہوئے ہیں یہ اس چیز کو انکریجمنٹ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ پچھلی چیز کو بھلانے کی کوشش کریں گے بھائی چلو کچھ نہیں ہوتا, تو یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم نے جینوسائیڈ بھی کر لی تو دنیا کچھ بھی نہیں کر پا رہی. تو جب تک نتن یاہو موجود ہے, پہلے بھی یہ بات بار بار ہم کہتے رہے کہ یہاں پر امن نہیں ہوگا, ایک بار پھر یہ بات جب ثابت ہو رہی ہے. 10 دن بھی اس نے نہیں نکالے ہیں, ایک دن بھی ان پریکٹیکل اس نے نہیں نکالا ہے. اور اسرائیل چاہے تو بالکل امن یہاں پر ہو سکتا تھا, کئی دہائیاں پہلے ہو سکتا تھا, لیکن ان کی ڈاکٹرائن ہی نہیں ہے یہ. اور اس لیے یہ ریجن کی جو بدقسمتی ہے, کتنی یہ دردناک سٹیٹ ہے, پتہ نہیں کون سے فلسطینی اپنے پیاروں کی لاشیں تلاش کر رہے ہوں گے, وہ جناب ان کے اوپر اسٹرائک کر کے ان کو شہید کر دیا ہے. پہلے والی لاشیں نکل نہیں رہی, اوپر سے پھر یہ بامبنگ ہو رہی ہے. مائنڈ سیٹ آپ چیک کریں نا. تو اس کے علاوہ انجریز ان دا اسرائیلی بامبنگ, ایک گیدرنگ تھی سٹیزنز کی سینٹرل غزہ میں, یعنی نارتھ میں بھی, سینٹر میں بھی, ساؤتھ میں. سینٹرل غزہ میں ایک گیدرنگ تھی, اس کے اندر 2 شہید ہوئے اور کافی زیادہ لوگ جو زخمی ہو گئے. وہاں پر ایئر اسٹرائک ہو رہی ہے. اسرائیلی آرمی کہہ رہی ہے مور ایئر اسٹرائک آن غزہ آر ایکسپیکٹڈ, مزید حملے ہونے جا رہے ہیں. کیوں, وجہ کیا ہے؟ بس وجہ ڈھونڈتے رہیں, یہ وجہ ہے, وہ وجہ ہے, وہ وجہ ہے. نہیں, وجہ وہ آئیڈیالوجی ہے. اچھا, اب اسرائیلی آرمی کہہ رہی ہے کہ حماس نے ہمارے پر اٹیکس کیے ہیں اور اگینسٹ دا آرمی آؤٹ سائڈ دا یلو لائن. یہ یلو لائن سے ادھر آئے ہیں, حماس آئی ہے, اس نے اٹیک کیا ہے, سو آن. اور پھر حماس نے جب وہ ابو شباب ملیشیا کے اوپر اٹیک کیا ہے, فرسٹ کلیشز اس وقت جاری ہیں ان کے ساتھ. اور یعنی حماس ان پر اٹیک کر رہی ہے ملیشیا کے اوپر, تو اسرائیل اب اس میں کہہ رہا ہے کہ ہم جو ہے وہ ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں. آرمی فورسز آر کرنٹلی ورکنگ ٹو پروٹیکٹ دیز ملیشیا اینڈ ایویشن ہیز بین کالڈ فار
फायर सपोर्ट, इसराइली मीडिया बता रहा है कि उन एयर सपोर्ट भी उनको दी जा रही है मलेशिया को। तो यानी आप कह लेंगे जैसे रूस को ये सपोर्ट करते हैं, तो काइंड ऑफ यहां पर इसी तरह का जवाब उन्होंने तलाश कर लिया। यानी वो गैंग्स हैं, उनको अंदर भेजा है, वो जाकर सिविलियंस पर अटैक कर रहे हैं, आगे से हमास ने अटैक किया, तो ये उनको बचाने के जवाब बनाकर उसमें फिर एयर स्ट्राइक्स कर रहे हैं। सो एयर स्ट्राइक ऑन राफा इन सदरन गाजा इन अटेम्प्ट टू प्रोटेक्ट अबू शबाब मिलिशिया। ये दाइश के लोग हैं, ये अबू शबाब मिलिशिया जो दाइश का ग्रुप आप इसको कह सकते हैं। इजरायली मीडिया बता रहा है कि उसको बचाने के लिए बाकायदा एयर स्ट्राइक्स हो रही हैं। और इसके साथ ही नेतन्याहू के हवाले से ये खबर आ रही है कि गवर्नमेंट सेशन हो रहा था, उसको छोड़कर उसने जो अर्जेंट सिक्योरिटी कंसल्टेशन की, मिस्र से और टर्की से फौजों ने हमला कर दिया। नेतन्याहू ने अर्जेंट जनाब एक मीटिंग की है। वो फलस्तीनी जो अभी अपनी बॉडीज निकाल रहे हैं, तो नेतन्याहू ने अर्जेंट मीटिंग की है। वाई? टू डिस्कस द नेचर ऑफ रिस्पॉन्स टू द वायलेशन। हमास जो वायलेशन कर रही है उसका जवाब। तो बुनियादी वो माइंडसेट है जहां पर इवेंट्स जंगों की तरफ नहीं लेकर जा रहे, इजरायली पॉलिसी जंगें क्रिएट कर रही है बार बार। और इजरायली आर्मी कह रही है कि जो कुछ रफा में हुआ है ये हमास ने बहुत बड़ी वायलेशन की है, एंड वी विल रिस्पॉन्ड फोर्सफुली, और हम फोर्सफुली जो है उसका जवाब देंगे। और फिर जेडी वैंस जो है वो मंडे को उन्होंने पहुंचना था, अब उनका दौरा जो है वो फिलहाल पोस्टपोन हो गया है। और ये आप स्टेटमेंट देखिए, बेन गवर और समुद्रिच ने डिमांड किया है रिजम्पशन ऑफ द फाइटिंग इन गाजा, दोबारा गाजा पर हमला कर दिया। तो देखिए दुनिया के सामने अब ये सारा कुछ हो रहा है। कैदी हमास ने छोड़े, तेजी के साथ उनकी कैदियों की जो बॉडीज हैं उनको वो निकाल रहे हैं, और वो कैदी जो इजरायली बमबारी की वजह से जब वो मारे गए, तो कोई जवाब नहीं है, ना पहले था, जेनोसाइड का वैसे भी जवाब नहीं होता। सो अब ये रीजन को देखना है और उन गारंटर्स को देखना है। एक दिन भी उन्होंने खुलकर ना इमदाद जाने दी है, ना एक दिन भी उन्होंने बमबारी रोकी है। अब ये नेतन्याहू की स्टेटमेंट देखिए, कहता है कि जंग तब खत्म होगी जब हमास डिसार्म होगी। ठीक है, यानी वो कुछ भी कहते रहेंगे। जंग अब पहले कैदियों के साथ लिंक थी, और अब हमास मुकम्मल डिसार्म होगी तो फिर जंग खत्म होगी। और सीरिया के हवाले से उसने कहा है कि हम वहां पर रहेंगे, सीरिया से फौजें विड्रॉ नहीं करेंगे, माउंट हरमोन के ऊपर भी रहेंगे, सदरन सीरिया में भी रहेंगे, साउथ और वेस्टर्न जो सीरिया है ये डीमिलिटराइज होगा, वो वहां पर भी यानी कब्जे की बात कर रहे हैं। अब अल शरा जो वो क्या करेगा। और गार्डियन ये कह रहा है कि एक ड्राफ्ट रेजोल्यूशन उसका तैयार किया जा रहा है, सिक्योरिटी काउंसिल में लाई जाएगी, जिसमें यूरोपियंस भी हैं, अमेरिकन भी हैं, बाकी भी हैं, टू ग्रांट द स्टेबिलिटी फोर्स इन गाजा ब्रॉड पावर्स। एक स्टेबिलिटी फोर्स, उसकी रेजोल्यूशन तैयार की जा रही है, सिक्योरिटी काउंसिल में 1-2-4 दिन में लाई जाएगी, और वो फौज जब वो गजा में भेजी जाएगी। अब वो जाएगी कैसे जाएगी, तो ये सूरत हाल है, काफी डेंजरस सूरत हाल है। और दूसरी तरफ जो है रशिया और चाइना वो ईरान की मदद को आए हैं, और उन्होंने ये स्टेटमेंट जारी कर दी है कि जो न्यूक्लियर डील हुई थी उसमें सिक्योरिटी काउंसिल में वो सारी बातें हुई। अब उन्होंने कहा है कि ये मामला अब सिक्योरिटी काउंसिल से निकल चुका है, अब सिक्योरिटी काउंसिल के पास कोई मैंडेट नहीं है इस पर कोई फैसला देने के लिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ईरान एंड रशिया चाइना कंफर्म ईरान न्यूक्लियर इशू आउट ऑफ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। अब ये सिक्योरिटी काउंसिल से सैंक्शंस जो है वो ईरान पर लगी है, तो जब ये मामला सिक्योरिटी काउंसिल का है ही नहीं, सो वहां की जो सैंक्शंस है वो इलीजिटिमेट है। तो देखिए अमेरिका और वेस्टर्न और इजरायली जो पॉलिसीज हैं वो कैसे इन आलमी इदारों को नाकाम कर रही हैं, और इन इदारों को नेशंस को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसमें अब रशिया और चाइना बहुत खुलकर अपने कुछ इत्तेहादियों के साथ जब वो खड़े हो रहे हैं। सो अच्छी सूरत हाल नहीं है दुनिया में। और उधर जो है वो आर्मी नेवी जो उनकी है कोलंबिया के वाटर्स में दाखिल हुई है, और कोलंबिया कह रहा है, कोलंबिया के सदर ने कहा है कि हम अमेरिकन गवर्नमेंट से जवाब मांग रहे हैं कि ये क्यों किया, और वहां पर फिशरमैन के ऊपर अटैक किया, कोलंबियन फिशरमैन जब वहां पर मारे गए। ये इस वक्त की सूरत हाल है, देखते हैं अगले घंटों में गजा से क्या खबर आती है। लेकिन ये वाज़ेह है कि इजराइल ये सीज फायर पर कभी अमल दरामद नहीं करेगा। तो हो सकता है इस सूरत हाल से या मुकम्मल ये सीज फायर अब टूट चुका है, यानी आगे अब बस बॉम्बिंग शुरू हो जाएगी और लड़ाई शुरू हो जाएगी, या हो सकता है इसको प्रेशर आए, यानी रीजन जो है वो ट्रंप को प्रेशराइज करे, ट्रंप इधर कुछ रुकवाए, ठीक है ना। तो लेकिन वायलेशन जारी रहेंगी और सीज फायर की मुकम्मल पासदारी नहीं होगी। ये सूरत हाल अब बिल्कुल खुलकर जो है वो सामने आ गई है। ये ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स है, आप जरूर आगाह करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।